بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ پاکستان میں اپنی نوعیت کا خوبصورت اولڈ ایج ہوم اور یتیم بچوں کا مرکز جے ڈی سی اولڈ ایج ہوم۔ یہ ہے جے ڈی سی اولڈ ایج ہوم، جہاں پہ ان بزرگوں کا جن کا کوئی نہیں ہے، جن کے اپنے سگے نہیں ہیں، جن کو لوگوں نے گھروں سے نکال دیا ہے، یا وہ جن کو کوئی بیماری ہے اور ان کے بچے ان کو گھروں میں نہیں رکھ رہے، ان کو رکھا جاتا ہے۔ بہترین قسم کی فیسلٹیز، کھانا پینا، علاج، معالجہ، یہاں تک انٹرنیٹ کی سہولیات بھی دی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ وہ بچے جن کا کوئی بھی نہیں ہے، ان کو یہاں رکھا جاتا ہے، یتیم ہے یا لاوارث ہیں، ان بچوں کی رہائش کا مرکز ہے۔ ہمیں بہت بڑی شکایت موصول ہو رہی تھی، لوگوں جانب سے ریکویسٹ آ رہی تھی کہ جے ڈی سی دسترخانے وہاں میں اصل میں وہ بزرگ یا وہ معذور لوگ جو گھروں میں ان کا کوئی نہیں ہے اور ان کو کوئی کھانا دینے والا نہیں ہے، تینوں ٹائم وہ بھوکے پڑے ہوئے، کسی نے محلے میں ایک وقت کا دے دیا تو دے دیا۔ ہم ایک سروس متعارف کرا رہے ہیں جس کا نام ہے فری فوڈ اور فری ہوم ڈلیوری۔ اس کے اندر ہمارے رائڈر ہوں گے، ہمیں 3 عدد موٹر سائیکلیں پرووائڈ کر دی ہیں۔ ابھی صبح میں نے اپنا آئیڈیا سامنے رکھا تھا، عادل بھانجی صاحب ہیں اور آصف جدی صاحب ہیں، ہمیں 3 بائکیں ہیں، اس کے رائڈرز، ان کی سیلری، ذمہ داری انہوں نے لی ہے۔ اب ہماری کوشش یہ ہوگی، آپ حضرات ہمارے ادارے میں فون کیجیے 02136341059 کہ اگر آپ کسی ایسے بزرگ کو جانتے ہیں جس کا کوئی نہیں ہے، کسی ایسی فیملی کو جن کے 2-4 لوگ معذور ہیں اور کوئی ان کو کھلانے پلانے والا نہیں ہے، ان کا آتا پتا لکھوائیے۔ ہمارا نمائندہ صبح 10:30 بجے رائڈرز نکلیں گے، جس گھر جائیں گے دن کا کھانا اور رات کا کھانا فراہم کریں گے۔ اس نیکی میں ہمارا ساتھ دیجیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے، اور اگر آپ کسی بھی ایسے شخص کو جانتے ہیں ہمارے بارے میں فون کیجیے، اس کا کھانا پینا ہماری ذمہ داری ہے۔ بہت شکریہ۔